عاشقان مصطفى کو عید میلاد النبی عاشقان مصطفى کو عید میلاد النبی ہو مبارک ہو مبارک عید میلاد النبی. دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ 36 صفحات پر مشتمل شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی مایہ ناز تالیف صبح بہارہ صفحہ 27 پر ہے. اپنے گھر پر 12 جھالروں یعنی لڑیوں یا کم از کم 12 بلبوں سے نیز اپنی مسجد و محلے میں بھی 12 دن تک خوب چراغ کیجیے، مگر ان کاموں کے لیے بجلی چوری کرنا حرام ہے. لہذا اس سلسلے میں بجلی فراہم کرنے والے ادارے سے رابطہ کر کے جائز ذرائع کی ترکیب بنائیے. سارے علاقے کو سبز سبز پرچموں اور رنگ برنگے بلبوں سے سجا کر دلہن بنا دیجیے. عاشقان مصطفیٰ کو عید میلاد النبی عاشقان مصطفیٰ کو عید میلاد النبی ہو مبارک ہو مبارک عید میلاد النبی.